अस्सलाम वालेकुम। अब जब आप लोगों ने ये देख लिया कि कॉग्निजेंस किस तरह ली जाती है, कौन सी कोर्ट लेती है, कौन सी डायरेक्ट लेती है, कौन सी इनडायरेक्ट कॉग्निजेंस लेती है, किन ऑफेंसेस के अंदर जो है वो कौन कौन सी कोर्ट्स किस तरह कॉग्निजेंस ले सकती हैं, तो यहाँ पर अब ये समझना भी ज़रूरी है कि कॉग्निजेंस लेना किसी ऑफेंस की या ऑफेंस का कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल होना, इसमें फ़र्क है। हो सकता है शेड्यूल 2 सीआरपीसी के अंदर जो है वो कोई ऑफेंस कॉग्निजेबल डिक्लेयर हो गया हो, उस पे एफआईआर भी दर्ज हो गई हो, उसके ऊपर अरेस्ट भी हो गए हो, रिमांड भी हुए हो, तफ्तीश भी मुकम्मल हो गई हो, और 173 सीआरपीसी सबमिट तक होने में कोई कदगन ना हो, लेकिन लेजिस्लेचर ने उस पे कॉग्निजेंस लेने पे कदगन लगाई हो। सिमिलरली ये भी हो सकता है कि 155 के तहत या सेक्शन 200 के तहत कोई नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस हो और उसके अंदर जो है बाकी प्रोसीडिंग कंप्लीट हो जाए, लेकिन उसकी कॉग्निजेंस लेने पे पाबंदी लगाई हो। अब जैसे एक टॉपिक पहले भी डिस्कस हुआ और ये क्वेश्चन भी पूछा गया 2-3 दफ़ा कि क्या जो इन्फॉर्मेंट है वो एग्रीव्ड पर्सन ही हो सकता है या इन्फॉर्मेंट कोई भी शख्स हो सकता है, जिसकी मिसाल मैंने सेक्शन 44 सीआरपीसी से भी आपको समझाई थी। और उसके बाद अब वो स्टेज है जहाँ पे जो लेजिस्लेचर है उसने जो इन्फॉर्मेंट है उसको स्पेसिफिक कर दिया कुछ ऑफेंसेस के अंदर, जिसके अंदर आप 195 सीआरपीसी को अगर पढ़ेंगे तो वहाँ पे लेजिस्लेचर ने पाबंदी ये लगा दी कि कोर्ट उस वक़्त तक कॉग्निजेंस नहीं लेगी या ट्रायल इनिशिएट नहीं करेगी जब तक उस मुकदमे की जो कंप्लेंट है, दरख्वास्त है, जिस पे लॉ जो है सेट इनटू मोशन किया गया, जब तक वो किसी स्पेसिफिक जो है अथॉरिटी की नहीं होगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, आजकल जैसे आप लोग देखते हैं कि कोरोना है और कोरोना के अंदर आप देखेंगे कि 144 सीआरपीसी बार बार इन्फोर्स की जाती है और 144 सीआरपीसी के अंदर कोई स्पेसिफिक जो है रिस्ट्रिक्शन लगाई जाती है कि शॉप्स जो हैं वो सुबह 9 बजे से 5 बजे तक नहीं खुलेंगी, या खुलेंगी उसके बाद नहीं खुलेंगी, या कोई मखसूस शॉप्स नहीं खुल सकती, या मैरिज हॉल बंद है, या इसके अलावा जैसे आपने अक्सर देखा होगा या पढ़ा होगा कि डबल सवारी पे पाबंदी लग गई। तो ये सारी पाबंदियां एक्चुअली गवर्नमेंट जो है 144 सीआरपीसी के तहत इन्फोर्स करती है, और जब 144 सीआरपीसी की वायलेशन होती है तो इस पे ऑफेंस कॉन्स्टिट्यूट होता है 188 पीपीसी। अब जब 188 पीपीसी उस पर कॉन्स्टिट्यूट होता है तो यहाँ पर मुकदमा भी दर्ज हो जाता है, वायलेटर गिरफ्तार भी हो जाता है, जुडिशल भी चला जाता है, बेल आउट भी हो जाता है। लेकिन जिस वक्त 173 सबमिट होती है तो वहाँ पे 195 की कदगन लेजिस्लेचर ने ये लगा दी कि जब तक उस मुकदमे की कंप्लेंट उस अथॉरिटी की नहीं होगी जिस अथॉरिटी ने 144 इन्फोर्स की थी, तब तक आप ट्रायल इनिशिएट नहीं कर सकते। और यहाँ से ही इस 195 की जो लैंग्वेज है वो स्टार्ट हो रही है, और उसके अंदर उन्होंने 172 से 188 तक सारे जुर्मों के ऊपर यही कदगन लगा दी। उसमें काफ़ी ऑफेंसेस नॉन कॉग्निजेबल हैं और 188 वगैरह कॉग्निजेबल डिक्लेयर्ड हैं बाय दी शेड्यूल। तो उस सूरत में कोर्ट जिस वक्त कॉग्निजेंस लेने लगेगी तो सबसे पहली चीज़ ये देखेगी कि क्या इसमें जो कंप्लेंट है वो किसी अथॉरिटी की तरफ से आई है और जो कि 144 इन्फोर्स कर सकती थी, या उसका जिसका वो सब ऑर्डिनेट है, क्या इन दोनों की तरफ से वो कंप्लेंट है। अगर तो वो नहीं है तो कोर्ट इसका तकाजा करेगी प्रोसिक्यूशन से कि मैं तब तक कॉग्निजेंस नहीं लूँगा जब तक तुम जो है ये वाली कंप्लेंट मुझे ला के नहीं देते, जिसको प्रीवियस सैंक्शन भी बोला जाता है। और ये भी जो है इस सूरत के अंदर जब आप चार्ज पढ़ेंगे तो उसके अंदर आपको एक स्पेसिफिक प्रोविज़न मिलेगी जहाँ पे कोर्ट अगर ऐसी प्रीवियस सैंक्शन रिक्वायर्ड हो तो कोर्ट आगे प्रोसीड ही नहीं करती, बल्कि कोर्ट प्रोसीडिंग्स को स्टे कर देती है और एक स्पेसिफिक टाइम देती है कि आप ये चीज़ लेके आएँ, और अगर वो वायलेशन
پہ جو ہے وہ پریویس سینکشن نہ ملے یا وہ ریکوائرمنٹ پوری نہ ہو تو پھر 195 کے تحت کورٹ فردر پروسیڈ کرنے کی پابند نہیں ہے، بلکہ اپنا آرڈر کرے گی جو بھی مناسب ہوگا۔ اسی طرح آپ جو کل بھی بات ہوئی اور اس سے پچھلے وائس نوٹ کے اندر بھی میں نے بتایا کہ کچھ کمپلینٹس ہیں جس کے اندر کورٹ جو ہے وہ خود کمپلیننٹ بنتی ہے، تو جو 195 آپ کا سب کلاس 2 ہے اس کے اندر بھی وہ اوفینسز لکھے ہوئے ہیں جہاں پہ جب تک جو آپ کی اوفینسز ہیں لائک 193 94 وغیرہ اور آگے آپ دیکھیں گے تو 228 تک، جب تک وہ کہتے ہیں کوگنیزنس نہیں لی جائے گی، جب تک اگر تو وہ ان پروسیڈنگز آف دی کورٹ کچھ ہوا ہے تو جب تک اس کورٹ کی کمپلینٹ نہیں ہوگی تب تک کوگنیزنس نہیں لی جا سکتی۔ سملرلی جو بات ہو رہی تھی بار بار فورجری کے متعلق کہ اگر کورٹ پروسیڈنگز میں ایسی کوئی فورجری کمٹ ہو جاتی ہے تو پھر اگلا سیکشن آپ کو پھر وہی بات بتا رہا ہے کہ اگر ایسا کوئی الزام ہے تو تب تک کوگنیزنس نہیں لی جائے گی جب تک جو ہے متعلقہ عدالت جس نے اس فورجری کو اپریہینڈ کیا ہے یا اس نے پوائنٹ آؤٹ کیا اور اس کے اوپر پروسیڈنگ انیشیٹ کرنا چاہیے، تب تک وہ کوگنیزنس نہیں لی جائے گی جب تک وہ کورٹ کی طرف سے وہ کمپلینٹ نہیں ہوگی۔ اب جو یہ ساری سول جو ہے کورٹ میں بھی یہ کچھ ہو سکتا ہے، سارا کچھ کرمنل کورٹ کے اندر بھی ہو سکتا ہے، لہٰذا 195 ریسٹرکٹیڈ نہیں ہے کرمنل کورٹس کی حد تک۔ اگر 195 میں جیسے اگر کوئی سول کورٹ ہے اس کے اندر ایک سول دعویٰ چل رہا ہے، اس کے اندر کسی نے کوئی جعلی رجسٹری دے دی ہے، کسی نے کوئی جعلی فرد دے دی ہے یا کوئی اور ایسا فوج ڈاکومنٹ دے دیا ہے، تو وہ والی کورٹ بھی جو ہے پروسیڈنگز اس کے اندر بھی جو 476 کی پروسیڈنگز سی آر پی سی کی انیشیٹ کی جائیں گی، وہ ساری پروسیڈنگز جو ہیں وہ سول کورٹ بھی ایون اسی کرمنل پروسیجر ایکٹ کے تحت چلے گی، 195 اس پہ بھی لاگو ہوگا، اور اس کے بعد آپ کا 476 کے اندر اس کا پروسیجر پرووائڈ کیا گیا ہوا ہے کہ اس میں کورٹ کس طرح سمری ٹرائل کر سکتی ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ آگے پھر 195 کے اندر جو ہے یہ مزید بتایا گیا ہے کہ اپیل جو ہے ان آرڈرز کے اگینسٹ کدھر کدھر لائی کرے گی۔ اگر تو وہ کرمنل کورٹ ہے تو اوبیسلی وہی سیشن کورٹ کے ماتحت ہیں اور وہ بطور سیشن کورٹ اس کی اپیل سنیں گے، اور اگر وہ سول کورٹ ہے اور اس صورت میں تو سول کورٹ کے جو ڈسٹرکٹ جج ہیں یا ایڈیشنل ڈسٹرکٹ ججز ہیں وہ اس کی اپیل سنیں گے، یا اگر یہ اوفینسز کسی سیشن کورٹ کے اندر ہوئے ہیں تو اس صورت میں وہی پروسیجر ہے کہ ان کی اپیل جو ہے وہ ہائی کورٹ سنے گی کیونکہ وہ اس کے سب آرڈینیٹ ہو گئے۔ تو یہ آپ کا 195 سی آر پی سی اور یہ اس کا سکوپ ہے کہ یہ کوگنیزنس بار کرتا ہے ڈسپائٹ کمپلیشن آف آل دی پروسیڈنگز۔ اسی طرح آپ چلتے جائیں گے سارا 199 تک جو ہے آپ کو مختلف اوفینسز ہیں، اور ان اوفینسز کے اندر یہ ریسٹرکشن لگائی گئی ہے، کہیں پہ پروونشل گورنمنٹ کی سینکشن ریکوائرڈ ہے، جیسے آپ کے لاٹری کے کیسز ہیں، جیسے آپ کے جو ہیں ریلیجیس سینٹیمنٹس کے کیسز ہیں 295A کے، پھر آپ کے جو ایڈلٹری اور 496 97 ہیں، اور اسی طرح ڈیفیمیشن کے کچھ کیس ہیں جو جس کے اندر پروونشل گورنمنٹ سمجھتی ہے کوئی ہیٹریڈ مٹیریل جو ہے وہ پبلش ہوا ہے۔ تو ان سارے اوفینسز کے اندر 195 سے لے کے 199 تک انہوں نے کلیئرلی اپنا پروسیجر دیا گیا ہے کہ کس اوفینس کی طرف، کس اوفینس کے اندر کون سی اتھارٹی جب تک کمپلیننٹ نہیں ہوگی یا کمپلینٹ اس کی طرف سے نہیں ہوگی تب تک کورٹ کوگنیزنس نہیں لے سکتی۔ وہ آپ ون بائی ون خود دیکھ لیں گے، ان کو ڈیٹیل میں بتانا ضروری نہیں ہے کیونکہ جو میں نے آپ کو 195 کا سمجھایا یہی آگے سیکوینس آخر تک چلتا ہے۔ فرق صرف یہ ہے کہ یہاں پہ جو ہے وہ 172 سے 188 تک جو ہے وہ اس اتھارٹی کی بات کر رہے ہیں جس نے کوئی آرڈر انفورس کیا ہے، آگے 195 2 3 میں ان اوفینسز کی بات کر رہے ہیں جو کورٹ کے اندر جو ہے
کمٹ ہوا اور کورٹ اس کے اندر کمپلیننٹ ہوگی. سملرلی باقی جتنے آگے ہیں وہاں پہ پروونشل گورنمنٹ وغیرہ یا ایڈلٹری کے کیسز میں ہسبینڈ جب تک کمپلینٹ فائل نہیں کرے گا، یہ ساری چیزیں آپ کو 1 بائی 1 مل جائیں گی، اور آپ اس کو گو تھرو کر لیں تو یہ بھی آپ کے کنسیپٹ سارے کلیئر ہو جائیں گے.